مدنی چینل کی سالگرہ کے موقع پر میں دل کی گہرائیوں سے مدنی چینل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں آپ نے جو دین کی خدمت کی ہے وہ بیش بہا ہے، اور یہی دین کی خدمت ہے جس کی وجہ سے آج ہم لاکھوں نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اپنا روپ بدل دیا ہے، وہ اسلام کے پیروکار بن گئے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں پر جو ہے وہ آگے چلنے کی لوگوں کو ہدایت دیتے ہیں، خود بھی اس پر عمل کرتے ہیں. اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ مذہب کی طرف راغب ہو گئے ہیں. یہ سب اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، آپ کی محنت ہے، اور آپ نے جو محنت کی ہے انشاءاللہ اس کا اجر اللہ تعالیٰ ضرور دے گا. میں سمجھتا ہوں آخرت میں اس کا جو اجر ہے، اور مدنی چینل میں اللہ اور اس کے رسول کا پیغام جو ہے وہ پہنچایا جا رہا ہے. آج جب میں اس چینل کو دیکھتا ہوں تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہاں، اس دنیا میں بیش بہا لوگ ایسے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کا نام لیتے ہیں، اس کے بتائے ہوئے اصولوں پہ چلتے ہیں، اور مدنی چینل جو ہے وہ اس سلسلے میں تقویت دیتا ہے کہ کس طرح زندگی گزاری جائے. مدنی چینل کو آج 10 رمضان المبارک میں ان کی 13ویں سالگرہ کے موقع پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. مدنی چینل پوری دنیا میں میرا خیال واحد اسلامی چینل ہے کہ جو بغیر کسی ایڈ کے اور بغیر کسی کمرشل کے اسلامی تعلیمات کو عام کر رہا ہے. مدنی چینل جس کی 10 رمضان کو 13ویں سالگرہ ہے، اس پہ میں مدنی چینل کے تمام ورکر عہدیداران کو بہت بہت سالگرہ کی مبارکباد دیتا ہوں. مدنی چینل واحد وہ چینل ہے جو 180 ممالک میں دکھایا جا رہا ہے اور دین کے لیے اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے، اس پہ اس کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں امیر اللہ سنت دمت برکات مالیہ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو. مدنی مذاکرہ ہوتا ہے، اللہ کے ولی کی زیارت کریں اور مدنی پھول لیں. میں جناب الیاس عطار قادری صاحب، ان کے رفقاء اور ان کی پوری ٹیم کو مدنی چینل کے 13 سال مکمل ہونے پر دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. دعوت اسلامی کا جو مدنی چینل کی سالگرہ ہے، اس کے لیے میں بڑا خوش ہوں، اور پوری دعوت اسلامی کو میں جناب اس کا مبارکباد کا مستحق سمجھتا ہوں جی. اور حضرت صاحب کی دعاؤں سے الحمدللہ ہم دعوت اسلامی کا کام کر بھی رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے، اور جب تک زندگی ہے تو ہم حضرت صاحب کے تابع رہیں گے. میں مدنی چینل کو جو وہ 10 رمضان المبارک کو اپنی 13ویں سالگرہ منا رہا ہے، اس موقع پر دلی طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ پچھلے 12-13 سال سے مدنی چینل جس طرح خالصتاً دینی انداز میں لوگوں کی تعلیم کر رہا ہے، تربیت کر رہا ہے، اس پر اس کو جتنا بھی خراج تحسین پیش کیا جائے وہ کم ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ خالصتاً دینی انداز کے علاوہ اس چینل پر کوئی دوسرا پروگرام پیش نہیں کیا جاتا، اور یہی اس کی سب سے بڑی خوبی ہے. دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے اس کام میں ان کی مدد فرمائے. ماشاءاللہ مختلف سیاسی، سماجی اور دیگر عاشقان رسول نے مدنی چینل کی 13ویں سالگرہ پر اپنے اپنے جذبات کا اظہار کیا، مبارکباد بھی پیش کی. اللہ پاک سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. سب مدنی چینل دیکھتے بھی رہیے، اپنے گھر میں بچوں کو بھی دیکھنے کی تلقین فرماتے رہیے. اللہ نے چاہ تو مدنی چینل آپ کے بچے بچے کو نمازی بنائے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.